السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سے بنو کے نیکس آنے والی اپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ ثانیہ آتی ہے اپنی چچیان کے پاس اور اس سے کہتی ہے کہ اگر آپ ابھی کی ابھی بینا کو کہتی ہیں کہ یہاں سے چلی جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ اسلان کو ابھی کبھی بولیں وہ مجھے طلاق دے دے۔ یہ بات سنتی ہے سائدہ بیگم تو بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، اور ثانیہ کہتی ہے کہ ثانیہ تم یہ کیسی باتیں کر رہی ہو، میں ایسا کچھ بھی نہیں کر سکتی، تمہارا بینا نے کیا بگاڑا ہے جو تم ایسی باتیں کر رہی ہو۔ یہ بات سنتی ثانیہ اس سے کہتی کہ اچھا تو مجھے پتا تھا پہلے سے کہ میں جانتی تھی کہ آپ اس کی سیڈ کریں گے۔ وہاں پر آفر بیگم بول پڑتی ہے اور اس سے کہتی ہے کہ آپ میری بہن ہو یا آپ بینا کی ماں ہو جو اس کتنی فیور کر رہی ہو، آپ کو پتہ بھی ہے کہ وہ ہمارے پورے گھر کو برباد کر چکی، آج میں بیمار پڑی ہوں اس کی وجہ سے پڑی ہوں، مجھے پتہ ہے اس نے مجھے کچھ گھول کر پلایا ہے۔ یہ بات سنتی ہے سائدہ بیگم اس سے کہتی ہے خدا کا خوف کریں جی آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، میں نے کہا تھا آپ چرپائی پہ پڑ جائیں گی تو آپ کو نصیحت اور عقل آ جائے گی، لیکن ابھی تک آپ کو کچھ بھی نہیں آیا۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ بینا پریشان ہوتی ہے اور سائدہ بیگم اپنے پاس بلاتی ہے، اس سے کہتی ہے کہ بس میں یہاں سے اب گھر بھی یہاں سے چلی جاؤں گی، یہ سب کچھ ان کے نام کر دوں گی، میں اب بینا کو پریشان تو نہیں، ثانیہ کو پریشان تو نہیں دیکھ سکتی۔ یہ بات سنتی ہے سائدہ بیگم اسے کہتی ہے کہ بینا کچھ بھی نہیں ہوگا، پہلے بھی آپ بڑی مشکل سے یہاں پر پہنچے ہیں، پھر آپ اکیلی رہیں گی، آپ کو کوئی مسئلہ بن سکتا ہے۔ یہ بات سنتے ہی بینا اسے کہتی ہے کہ آپ چاہے جو کچھ بھی ہو جائے نا، واپس میں اس گھر میں کبھی بھی موڑ کر نہیں آؤں گی۔